حیدرآباد ٹریفک پولیس کی جانب سے جوبلی ہلز علاقے میں نشے میں گاڑیاں چلانے والے افراد کے خلاف چلائی گئی مہم میں ایک شخص کی ٹریفک پولیس کے ساتھ ہاتھاپائی کرتے ہوئے دیکھا گیا۔ آپ کو بتا دیں، شہر حیدرآباد کے بیشتر علاقوں میں شراب پی کر گاڑیاں چلانے والے افراد کے خلاف گزشتہ کئی روز سے ٹریفک پولیس کی جانب سے مہم چلائی جا رہی ہے۔ تاہم جمعے کے شب چلائی گئی اس مہم کے دوران نشے میں دھت شخص نے پولیس ملازمین کے ساتھ ہاتھاپائی کی اور پولیس ملازمین نے بھی اس شخص کی پٹائی کی اور اس کی کار کو ضبط کرتے ہوئے مقدمہ درج کر لیا ہے۔ پولیس کو کہاں زیادہ استعمال کر رہا ہے۔